اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ تمام میرے بہن بھائی اور بیٹے بیٹیاں خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. بہت سارے میرے بیٹے بیٹیوں کے خصوصاً فون آئے کہ چہرے کے متعلقہ اس کے اوپر دانے ہوں یا یہ پھوڑے پھنسی ہو, تو میں نے سوچا کہ میں جو مجھ سے دور بیٹھے ہیں میرے بیٹے بیٹیاں اور بہن بھائی, ان کی خدمت میں بھی میں یہ پروگرام پیش کرتا ہوں ان کے لیے کہ ان کو فائدہ ہو سکے. تو آج میں پھوڑے پھنسی یا داغ دبے اگر چہرے پہ ہوں تو ان کے حل کے لیے آپ کو وظیفہ پیش کرتا ہوں. اگر آپ کے کسی میں میرے بیٹے بیٹی کے چہرے پہ پھوڑے پھنسی ہیں, دانے ہیں یا داغ دبے ہیں, اس کے نشانات ہیں, تو اس کے لیے آپ اس طرح کریں کہ ملتانی مٹی ملتی ہے, یا تو وہ لے لیں یا پھر مکھن لے لیں. ان دونوں میں سے کوئی سی ایک چیز جو ہے وہ لے لیں اور اس پر پارا نمبر 23 سورہ یاسین آیت نمبر 58 یعنی آیت نمبر 58 یہ آپ 21 مرتبہ اس طرح پڑھیں گے. 3 دفعہ درود پاک پڑھیں گے اور 21 مرتبہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 58 پڑھیں گے اور آخر میں پھر 3 دفعہ درود پاک پڑھیں گے. یہ پڑھنے کے بعد آپ نے اگر ملتانی مٹی لی ہے یا مکھن لیا ہے تو اس کے اوپر آپ دم کر دیں گے, پھونک دیں گے, اور رات کو سونے کے ٹائم اس کو روزانہ استعمال کریں گے اور صبح منہ دھو لیں گے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بالکل آپ کا چہرہ بالکل صاف ہو جائے گا. میری آپ سب کے لیے بہت سی دعائیں. اگلے پروگرام تک میں اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.